السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین کرام، سورہ فتح یعنی سورہ محمد میں بتا دیا گیا وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ کہ اب دیکھو ٹائم آ گیا ہے اے کفار قریش، تمہارے اندر ایلیجیبلٹی ختم ہوتے جا رہی ہے، تمہاری جگہ پر ایک زبردست اب قوم آنے والی ہے. تو سورہ فتح کے اندر مجدہ سنایا جا رہا ہے، اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا، یعنی سورہ حدیبیہ کے وقت پر جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت زیادہ کفار قریش نے ایسے ایسے معاہدے انہوں نے جو ہے قائم کیے کہ صحابہ کرام کو بھی غصہ آ گیا کہ یہ لوگ کیا کیا چیزیں منوا رہے ہیں، ہمارے پاس طاقت ہے، سب ہے، ہم تو حملہ کر سکتے ہیں. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلح پسند تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایگریمنٹ کو پسند کرتے تھے، صلح والے، امن والے ایگریمنٹ کو، اور ایگریمنٹ کو پورا کرنے والے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مینیجرل اسکل دیکھیے کہ آپ نے پورے قوم کو کیسے گرپ میں رکھا تھا. صحابہ کرام مان نہیں رہے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو اس لیڈرشپ کوالٹی کی داد دیجیے کہ پورے صحابہ کرام کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر رہے تھے. کیا لیڈرشپ کوالٹی تھی، آپ اندازہ لگائیے. اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیسفل میوچول کو ایگزسٹنس یعنی آپس میں یکجہتی اور ایک امن کے ساتھ، امن و آشتی کے ساتھ رہنے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنا پسند کرتے تھے. صلح پسندی کی آپ کی کیفیت تھی، جھگڑالو کی عادت آپ کے اندر نہیں تھی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. صحابہ کرام کو بات سمجھ میں نہیں آتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تک کہ قراء الغمیم بھی پہنچ جاتے ہیں. جب قراء الغمیم حدیبیہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تک پہنچتے ہیں تو وہاں پر یہ آیت نازل ہوتی ہے، انا فتحنا لک فتحا مبینا. گویا کہ یہ صلح حدیبیہ کے بعد نازل ہونے والے یعنی 6 ہجری کے بعد نازل ہونے والی سورتوں میں اس کا شمار ہوتا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مجھے اس کائنات کی نعمتوں میں سب سے زیادہ محبوب اگر کوئی صورت ہے تو سورہ فتح ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ڈیسیشن لیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی موافقت نازل ہوئی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو خوشخبری سناتے ہیں اور اس کے اندر پیشن گوئی بتائی گئی، انا فتحنا لک فتحا مبینا. اور یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیشن گوئی بتا دی گئی کہ بہت جلد پھر واپس تم اس کعبے کے مقام پر تم داخل ہو کر رہو گے. آخری میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی صفتیں بیان کی گئی ہیں. تو انشاءاللہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو یہ توفیق عنایت فرمائے کہ ہم مختصر طریقے سے سوروں کے بارے میں کچھ نہ کچھ معلومات اپنے ذہن میں رکھیں. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الدعوة نور غطاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور غطاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا.